السلام علیکم، اسلامک ٹیچر میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو وہ بلا تاخیر آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، اگر آپ مالی معاملات کی وجہ سے پریشان ہیں، گھر میں تنگ دستی ہے یا کسی نے بندش کی ہوئی ہے، تو اس کے لیے آج میں آپ کو ایسا مجرب عمل بتاؤں گا جس کی وجہ سے آپ کے مالی معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے، گھر سے تنگ دستی کا خاتمہ ہو جائے گا، یہاں تک کہ رزق جو ہے وہ دروازے توڑ کر گھر میں داخل ہوگا۔ ناظرین، بہت ہی پیارا اور بہت ہی مجرب عمل ہے، چھوٹا سا کام آپ نے کرنا ہے۔ اگر آپ کے والدین حیات ہیں تو آپ نے صبح اور شام ان کے پاؤں کو چھو کر اپنے ہاتھوں کو اپنے چہرے پر مل لینا ہے۔ ناظرین، صرف یہ ایک پیارا سا خوبصورت سا عمل جو ہے، اگر آپ کرتے ہیں تو آپ خود دیکھیں گے کہ چند دن کے اندر اندر رزق کے اندر بہت زیادہ برکت ہوگی۔ اور اگر آپ کا کوئی معاملات جو مالی معاملات رکے ہوتے ہیں یا کسی نے بندش کی ہوئی ہوتی ہے تو وہ بھی دور ہو جائے گی، آپ خوشحال ہو جائیں گے، یہاں تک کہ آپ اتنے مالدار ہو جائیں گے کہ آپ دوسروں میں تقسیم کرنے لگیں گے۔ ناظرین، اس کے بعد اگر آپ کے والدین حیات نہیں ہیں تو بہتر ہے کہ آپ قبرستان جائیں اور ان کی قبر پر جا کر آپ فاتحہ کہیں۔ فاتحہ کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ پہلے درود شریف پڑھیں، اس کے بعد سورۃ فاتحہ اور 3 بار سورہ اخلاص، آخر میں درود شریف پڑھ کر آپ ان کی مغفرت کے لیے، ان کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کریں۔ اگر کوئی بھائی یا بہن قبرستان نہیں جا سکتا تو وہ گھر میں بیٹھ کر یہ عمل کر سکتا ہے۔ ناظرین، اس خوبصورت عمل کی برکت سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے گھر کے اندر برکتوں کا نزول ہوگا، رزق کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے آپ کے تمام معاملات جو ہیں وہ درست کر دیں گے۔ ناظرین، پورے یقین کے ساتھ عمل کریں۔ اگر آپ یقین کا پہلو اپنے ذہن میں نہیں رکھیں گے، شک کا پہلو رکھیں گے، تو عمل جو ہے بیکار جاتا ہے۔ تو گزارش یہی ہے کہ آپ پورے یقین کے ساتھ عمل کریں، انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔